السلام علیکم گائز، رحیم یار خان سے فیصل آباد پہنچ چکے ہیں گاڑی میں، ابھی میوزک چل رہا ہے، بڑا مزہ آ رہا ہے، انجوائے کر رہے ہیں آپ، ویڈیو کو سکپ نہ کیجیے گا۔ آج ہم فیصل آباد فرزند ہوٹل پہ جا رہے ہیں، وہاں کا کہتے ہیں مٹن بڑا مشہور ہے، تو ہمیں پتہ چلا تھا ہم جا رہے ہیں فرزند ہوٹل پہ۔ ویڈیو کے ساتھ رہیے گا، ہمارے لمحہ بہ لمحہ آپ کو گائیڈ کرتے رہیں گے۔ اس وقت ہم ہیں سمندری روڈ پہ، سمندری روڈ سے ہم تھوڑا سا سفر کرتے ہوئے، مطلب نکلتے ہوئے کر، آپ جسٹ انجوائے کریں ویڈیو میں۔ اس وقت ہم جناح روڈ پہ، جناح روڈ سے جو ہے نا ہم جائیں گے سیدھا غلام محمد آباد۔ یہ جی اشارہ آ گیا گلبرگ کا، یہ بہت بڑا پلازہ، یہ مارکیٹ ہے، فیصل آباد سٹی بڑی پیاری ہے، آپ انجوائے کریں۔ اسی کے ہم اسپیشلی پتہ چلا ہمیں کہ فیصل آباد فرزند ہوٹل بڑا مشہور ہے، ان کا کھانا بڑا مشہور ہے۔ ہم فیصل آباد صدر بازار میں آ چکے ہیں، صدر بازار بڑا رش ہے اس وقت، یہ جتنے بھی ڈھابے والے ہوٹل ہیں اس وقت لیں جی۔ فرزند ہوٹل پہ پہنچ چکے ہیں، ابھی ہم مٹن کے لیے جو ہے نا آڈر دینے لگے ہیں۔ یہ بھائی صاحب ہیں ہمارے، بڑے پیارے بھائی ہیں، لے جی مزہ لے ذرا ان کی کٹائی کا، کٹائی کر کے اس کے بعد یہ پورا پروسیس چلے گا، آپ کے ساتھ ہم شیئر کر رہے ہیں ویڈیو لمحہ بہ لمحہ۔ یہ لیں جی، یہ عثمان بھائی ہیں پاس کھڑے ہوئے، ذرا یہ صاف ستھرائی چیک کریں ذرا آپ، بڑا یہ دیکھیں کٹنگ اس کی جو ہے نا بڑی مزیدار ہوتی ہے، ساتھ ہی انہوں نے جو ہے مطلب سسٹم پورا بنایا ہوا ہے، کوکر شکر لگے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں آئے شائر اندر ڈالا ہوا ہے، بڑا بہترین نظام ہے ان کا ماشاءاللہ۔ دیکھیں ذرا، دیکھ رہے ہیں آپ، خیال کیجئے گا ذرا پانی منہ سے آئے نا تو شکر الحمدللہ اور سبحان اللہ بھی کہہ دیجئے گا، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا شان ہے مٹن کی۔ اس کے بعد جناب یہ جب رائتہ اور سلاد دیتے ہیں نا وہ بھی، آئے ہائے، یہ مطلب قبل کھانے سے پہلے تھوڑی دیر سلاد اور کیا کہنے ان کے رائتے کے، 45 منٹ کا ہمیں ٹائم دے دیا ہے انہوں نے، 45 منٹ میں ریڈی ہو کے یہ آئے گی۔ اتنی دیر اس سے پہلے جیسے سرونگ ہوتی ہے، سلاد سرو ہو جاتا ہے، رائتہ آ جاتا ہے، پانی کی بوٹل وغیرہ اور یہ چیزیں جو سرو ہوتی ہیں، بڑا مطلب ایک ٹائم جو مطلب 45 منٹ مٹن کو لگیں گے تو 45 منٹ گزریں گے کیسے، وہ مطلب سلاد اور رائتہ، پانی کی بوتل یا چائے وغیرہ کا پوچھ لیتے ہیں، موسٹلی چائے تو بعد میں، لیکن یہ فرزند ہوٹل کی خاصیت ہے۔ یہ دیکھیے، یہ مطلب جو ریڈی ہو گیا، کسی اور کا آرڈر ہے یہ، ہمارا نہیں ہے، لیکن یہ ریڈی ہو گیا ہے، یہ اب سرو کرے گا، اوپر دھنیا وغیرہ ڈالے گا، یہ پورا پروسیس یہاں سے دکھا رہا ہے۔ جو ہمارا آرڈر ہے وہ تو پیچھے پینڈنگ ہے نا، وہ پیچھے ڈسکس چل رہی ہے۔ یہ دیکھیں، ایک کہہ رہے ہیں انشاءاللہ ریڈی ہونے والا ہے آپ کا، یہ دیکھیں فرزند ہوٹل۔ یہ آپ جب فیصل آباد میں آئیں گے، غلام محمد آباد بڑا قبرستان سے، کسی سے بھی پوچھ رہے یار فرزند ہوٹل جانا ہے، یہ فرزند ہوٹل آپ کو بتا دے گی، یہ سب سے پرانا ہوٹل ہے اور ان کا کھانا، یہ ہمارا کھانا ریڈی ہو گیا، یہ جی آپ بھی انجوائے کریں اور سبحان اللہ بھی کہہ دیجئے گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے دلچسپ ہو جاتا ہے ذرا اس بات سے۔ اللہ حافظ۔